رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن رحمن يا سال محرم الحرام سے اس کا آغاز ہوتا ہے تو اسی کے ضمن میں اسلامی کیلنڈر کی شرعی حیثیت کیا ہوتی ہے, محرم الحرام سے ہی اسلامی سال کا آغاز کیوں ہوتا ہے اور کب سے سن ہجری کا آغاز ہوا اور ان تاریخوں کی کیا شرعی حیثیت ہوتی ہے, یہ گزشتہ جمعہ بڑی تفصیل سے آپ حضرات کے سامنے ذکر کیا گیا اور ساتھ ہی ساتھ واقعی ہجرت کا بھی ذکر کیا گیا تھا کہ کیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی اور غالب سو تک کے واقعے کا تذکرہ کیا گیا تھا اور یہ ذکر کیا گیا تھا کہ اس جماعت میں اس واقعے کی تکمیل کی جائے گی اور اللہ نے کیا اس میں عبرتیں اور نصیحتیں رکھی ہے وہ ذکر کی جائے گی, لیکن کیوں کہ آج 6 محرم الحرام اور اب جو 3-4 دن میں جو دن آنے والا ہے جس کو یوم عاشورا یعنی 10 محرم الحرام کہا جاتا ہے, عربی میں اس کو کہتے یوم عاشورا یعنی 10 محرم کا دن, اس دن کی کیا شرعی حیثیت ہے اور اس دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا عمل منقول ہے اور لوگ اس مہینے کو اور خاص طور سے اس دن کو کیوں منعوس سمجھتے ہیں اور منعوسیت کا عقیدہ اسلام کے اندر رکھنا کیسا ہے, یہ باتیں آپ حضرات کے سامنے آج کے زمانے ذکر کی جائیں گی انشاءاللہ. یاد رکھیے اللہ رب جو آیت آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی گئی ہے یہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 36 ہے جو 10 پارے کی سورت ہے. اس آیت میں اللہ رب العزت نے یہ بات ذکر فرمائی ہے کہ ان عدت الشہور عند اللہ کہ بے شک مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک اتنا عشر شہرا کہ 12 مہینے, کب سے یوم خلق السماوات والارض کہ جس وقت سے اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا فرمایا ہے اسی وقت سے مہینوں کی گنتی کہ سال 12 مہینوں کا ہوگا, ایک مہینہ 30 یا 29 دن کا ہوگا اور ایک دن اتنے اتنے گھنٹوں اور اتنے اتنے منٹوں کا ہوگا, یہ تمام کی تمام گنتی اللہ رب العزت نے اسی وقت رکھ دی تھی جس وقت اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا فرمایا. پھر آگے اللہ نے ایک عجیب بات ذکر فرمایا, فرمایا کہ ان 12 مہینوں میں اربعۃ منہا عرم کہ ان میں 4 مہینے بڑی حرمت والے, حرمت والے یعنی ان کی تعظیم کرنا ہر انسان کے لیے ضروری ہے. زمانے جاہلیت کے اندر یہ رواج تھا کہ جو یہ 4 مہینے جس کا اللہ نے قرآن کریم میں ذکر فرمایا ہے وہ لوگ اس کی اسی طرح تعظیم کرتے تھے جیسے کہ ہم لوگ رمضان مبارک کی تعظیم کرتے ہیں, جیسے ہم لوگ 1 ذی الحجہ سے لے کر 10 ذی الحجہ تک کے جو دن ہوتے ان کی تعظیم کرتے ہیں, ایسی زمانے جاہلیت کے اندر اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی ان 4 مہینوں کی بڑی جو ہے تعظیم کی جاتی تھی جس کا اللہ نے قرآن میں تذکرہ فرمایا کہ اللہ نے 12 مہینوں کے میں سال کو تقسیم کیا ہے اربعۃ منہا عرم ان میں سے 4 مہینے بڑی حرمت والے, وہ 4 مہینے کون کون سے ہیں, 3 مہینے ان میں لگاتار ہے اور ایک مہینہ ہٹ کر ہے اور ان میں ایک مہینہ ذی قعدہ ہے, دوسرا مہینہ ذی الحجہ ہے اور تیسرا مہینہ محرم الحرام, یہ 3 مہینے اللہ نے لگاتار رکھے جو حرمت والے تھے اور پھر 4th مہینہ رجب المرجب, یعنی یہ 4 مہینے اللہ نے زمانے جاہلیت کے اندر بھی اور اسلام کے اندر بھی جب تک کہ رمضان کے روزے فرض نہیں ہوئے تھے بڑے تعظیم کے مہینے رکھے تھے اور اس کے اندر اللہ نے جنگ و جدال کرنا جہاد کرنا منع رکھا تھا, ان مہینوں کے اندر اللہ نے قصاص لینا یعنی کسی پر سزا نافذ کرنا کسی سے بدلہ لینا یہ تمام کی تمام چیزیں ان 4 مہینوں کے اندر زمانے جاہلیت کے اندر بھی اور بعثت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے
शुरू के अयाम के अंदर भी मनाते, लोग इसकी बड़ी ताजीम करते थे, इन महीनों की बड़ी तकरीब करते थे। तो इन चार महीनों में एक ज़िलकायदा, दूसरा ज़िलहिज्जा, तीसरा मुहर्रमुल हराम, ये तीन महीने लगातार याद रखने के लिए, ये तीन महीने लगातार है। रमजान के बाद के जो महीने शुरू होते शव्वाल को छोड़कर, ज़िलकायदा, ज़िलहिज्ज और मुहर्रम, और एक महीना अलग है रजबुल मुरज्जब, ये चार महीने उर्मत वाले थे। तो अल्लाह ने फरमाया कि देखो ये जो मुहर्रम का महीना है, इस महीने की ताज़ीम अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने ही से नहीं, बल्कि नबी के जमाने से पहले हजरत आदम आला नबी जीना अलैहिस्सलाम से लेकर अल्लाह के नबी पाक तक जितने भी नबी गुजरे हैं, हर नबी के पास ये चार महीने तो उम्मत वाले थे ही, लेकिन चार महीनों में सबसे ज्यादा उम्मत वाला मुहर्रम अल हराम का महीना था। मुहर्रम अल हराम, मुहर्रम के माना होते तहरीम के, मुहर्रम के माना होते मुअज्जज के, मुहर्रम के माना होते मुहतरम के, यानी ये महीना एहतराम का, ये महीना मुअज्जज है, इज्जतों वाला महीना है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस महीने की तारीख में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़बान मुबारक से बहुत सी हदीसें गिनवाई है। अल्लाह के नबी ने फरमाया अफजलुस सियाम बाद रमजान, के सबसे बेहतरीन रोजा रमजान मुबारक के बाद, यानी रमजान के रोजे तो बड़े मुबारक है, लेकिन उसके बाद अफजलुस सियाम सबसे बेहतरीन रोजे बाद रमजान, रमजान के बाद शहरुल्लाहिल मुहर्रम, मुहर्रम के महीने के रोजे, यानी यौम आशूरे का रोजा है, 10 मुहर्रम अल हराम का रोजा है, जो रमजान के बाद सबसे अफजल रोजा सवाब के एतबार से, फजीलत के एतबार से अगर कोई बड़ा हुआ महीना है, तो फरमाया वो मुहर्रम अल हराम के यौम आशूरे का, यानी 10 मुहर्रम अल हराम का रोजा, ये अल्लाह के नबी ने जिक्र फरमाया। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम के अंदर भी मुहर्रम अल हराम, जिस तरह अल्लाह ने काबतुल्लाह की तरफ हराम की नस्बत फरमाई है, यानी एहतराम की, इसी तरह अल्लाह ने मुहर्रम अल हराम की तरफ फरमाई। अल्लाह ने कुरान करीम के पहले पारे में फरमाया कि जअलल्लाहु काबतल बैतल हराम, कि अल्लाह ने काबतुल्लाह को बैतुल हराम बनाया, ऐसी मुहर्रम अल हराम के मुताबिक फरमाया कि मुहर्रम अल हराम, यानी मुहर्रम के महीने को भी हमने मुहतरम बनाया है, जिस तरह काबतुल्लाह को बनाया है। और ऐसी अल्लाह ने कई जगह पर भी मुहर्रम अल हराम की फजीलत जिक्र फरमाई। इसी तरह हमारे जमाने के अंदर मुहर्रम अल हराम के ताल्लुक से बहुत से लोगों के अंदर नाइलमी की वजह से, जाहिलियत की वजह से, या नावाकिफियत की बिना पर लोग मुहर्रम अल हराम के महीने को मनहूस समझते, और मनहूस इसलिए समझते हैं मुहर्रम अल हराम के महीने को, खासकर 10 मुहर्रम अल हराम को और शुरू के 10 दिन को इसलिए मनहूस समझते हैं कि इसमें नवासे रसूल जिगर गोशे बतूल हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को शहादत नसीब हुई। लोग इसलिए जो मुहर्रम अल हराम के महीने को मनहूस समझते हैं, और याद रखिए कि शहादत तो ये मोमिन का मकसूद होता है, ये मोमिन की तमन्ना होती है, और मोमिन के लिए शहादत तो एक आला मर्तबे की चीज होती है। इसलिए शहादत होना बड़े मनहूसी की अलामत नहीं है, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बहुत सारे ऐसे चीज और बहुत सारे ऐसे कारनामे और बहुत सारी ऐसी अजमतों वाली चीज अल्लाह के नबी से भी और हजरत आदम से भी गोया मुहर्रम अल हराम से जोड़ी रखी है, वो आप हजरात के सामने जिक्र की जाएंगी। इसलिए बहुत से लोग मुहर्रम अल हराम को जो मनहूस समझते हैं, इसीलिए अल्लामा अकबर ने जब सरजमीन हिंद के ऊपर ये देखा कि लोग मुहर्रम अल हराम को मनहूस समझते हैं, और ये समझते हैं कि इसमें शहादतें हुसैन हुई है इसलिए महीना मनहूस है, तो फरमाया था कि मातम वो करे जो मुनकिर है आयात शहदा के, यानी मातम वो करे जो मुनकिर है आयात शहदा के, हम जिंदा जावी का मातम नहीं करते, जो शहीद होता है अल्लाह के रास्ते के अंदर वो जिंदा रहता है अपने कब्रों में। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शहीद से मुताल्लिक फरमाया दूसरे पारे के तीसरे रुकू में وَنَبْلُوَكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، آگے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں قتل کیے جاتے تو تم انہیں مردہ مت کہو، بل احیاء ولکن لا تشعرون،
کہ وہ زندہ ہوتے ہیں اور اللہ نے مخصوص طور پر رزق پہنچاتا ہے. اسی لیے جب جنگ آزادی کے اندر حافظ زانی شہید احمد اللہ علیہ شہید ہوئے 1857 کی جنگ آزادی میں, تو اللہ رب العزت نے خاص طرح سے ایک ولایت نصیب فرمائی تھی. جب بھی وہ جنگ کے لیے نکلتے اور کسی قاتل اور کسی انگریز کی گولی لگتی تو ان کی حال اور کیفیت ہوتی تھی کہ جب وہ گولی قریب آتی تھی تو انہیں ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے کسی نے ایک معمولی سا کنکر پھینک کر مارا, اس سے اثر نہیں ہوتا تھا. لوگ دیکھ کر آپ کو بڑا تعجب کرتے تھے. ایک رات انہوں نے اللہ سے دعا مانگی, حافظ زانی شہید رحمۃ اللہ علیہ نے, کہ اللہ رب العزت میں تجھ سے ولایت نہیں چاہتا بلکہ میں تجھ سے شہادت کو مانگتا ہوں. ولایت تو لوگوں نے میری بہت دیکھی ہے کہ میرے ہاتھ پر اللہ رب العزت نے کیسے کیسے کرامت کو ظاہر کرایا ہے. کہ اللہ ولادت سے بڑا مقام, ولایت سے بڑا مقام اور شہادت کا ہوتا ہے, میں آپ سے شہادت کا سوال کرتا ہوں. یہ اللہ سے دعا مانگی ہے. جب دوسرے دن آپ جنگ کے میدان میں پہنچے وہاں آپ شہید ہوئے اور شہادت کے بعد بہت سارا عرصہ گزر گیا. اس شخص طالب علم آپ کی قبر مبارک پر آیا اور آنے کے بعد آپ کی قبر گھر کے پاس بیٹھا اور بیٹھ کر قرآن کریم کی تلاوت کرنے لگا تاکہ میں حافظ زانی شہید رحمۃ اللہ علیہ کو کچھ نہ کچھ ثواب پہنچا دوں. تو قبر سے آواز آئی کہ تم یہاں پر قرآن کریم کی تلاوت کیوں کر رہے ہو؟ اس شخص نے اس طالب علم نے کہا کہ میں آپ کی قبر کی زیارت کے لیے آیا ہوں. میں نے آپ کی اور آپ کے واقعات کو سنا ہے, آپ کی شہادت کو سنا ہے, اس لیے مجھے یہ احساس ہوا کہ میں آپ کے قبر کے پاس آؤں اور آ کر کچھ آپ کو سارے ثواب کروں, اس لیے میں قرآن کریم کی تلاوت کرنے بیٹھا ہوں. تو اس وقت زانی شہید رحمۃ اللہ علیہ کے قبر سے آواز آئی کہ مجھے آپ کے سارے ثواب کی ضرورت نہیں ہے اور تم یہ مت سمجھو کہ میں اپنے قبر کے اندر مرتا ہوں, بلکہ اللہ رب العزت نے مجھے اپنے قبر کے اندر زندہ رکھا ہے. اور زندہ کو سارے ثواب کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, بلکہ کسی ایسے قبر پہ جاؤ جہاں لوگ مردہ پڑے ہوئے ہیں اور وہاں جا کر ارسال ثواب کرو. فرمایا کہ ماتم وہ کرے جو منکر حیات شہدا کے, ہم زندہ جاوید کا ماتم نہیں کرتے. لوگ اگر محرم الحرام کے مہینے کو منحوس سمجھتے اس وجہ سے کہ اس میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی ہے, تو یہ بالکل غلط ہے. شہادت سے ایک عظیم درجہ ہوتا ہے. البتہ یاد رکھیے, ہم نے جب اسلام کو قبول کیا یا ہم جب ایمان والے کے گھر میں پیدا ہوئے, تو یاد رکھیے کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کا ایک دستور رکھا ہے کہ اللہ نے قرآن کریم کے اندر احادیث کے اندر یہ باتیں ذکر فرمائی ہیں کہ اللہ نے بہت سے دنوں کو افضل بنایا ہے, بہت سے مہینوں کو افضل بنایا ہے, بہت سے جگہوں کو اللہ نے بابرکت بنایا ہے اور بہت سے لوگوں کو اللہ نے بابرکت بنایا ہے. لیکن اللہ نے کسی چیز کے اندر, کسی دن کے اندر, کسی مہینے کے اندر اللہ رب العزت نے منحوسیت نہیں رکھی, بلکہ اللہ رب العزت نے ہر دن کو اللہ رب العزت نے گویا برکتوں والا, یعنی اللہ رب العزت نے کسی دن کے اندر منحوسیت نہیں رکھی ہے. منحوسیت کا عقیدہ رکھنا, حکیم الامت نے بہشتی زیور کے چھٹے حصے میں بات فرمایا کہ اگر انسان یہ سمجھتا ہے کہ فلاں چیز کے اندر نحوست ہے, فلاں مہینے کے اندر نحوست ہے, پورا جانور کے اندر نہ ہو سکتے, تو فرمایا وہ شرک کا عقیدہ رکھتا ہے, وہ کفر کا عقیدہ رکھتا ہے. اس کو اپنے عقیدے کی اصلاح کرنا چاہیے. اس کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ نفع پہنچانے والی ذات, نقصان پہنچانے والی ذات یہ اللہ رب العزت کی ذات ہے. کسی چیز کے اندر, کسی دن کے اندر اللہ رب العزت نے منحوسیت نہیں رکھی ہے. اللہ نے قرآن کریم کے اندر ایک ہی دن کے منحوسیت کا ذکر فرمایا ہے. اس کے علاوہ اللہ نے پورے قرآن کریم کے اندر کہیں بھی منحوسیت کا تذکرہ نہیں فرمایا ہے. اور اللہ نے فرمایا کہ اللہ نے بابرکت چیزیں بنائی ہے, اللہ نے کعبۃ اللہ کو اس کی جگہ کو بابرکت بنایا ہے, اللہ نے رمضان کے مہینے کو تمام دوسرے مہینوں کے اوپر فضیلت عطا فرمائی ہے, اللہ نے جمعہ کے دن کو تمام دنوں کے اوپر فضیلت عطا فرمائی ہے. اور فرمایا کہ جمعہ کا دن ایسا ہے جو عید سے بھی بہتر دن ہے, عید سے بھی زیادہ فضیلت والا دن اللہ رب العزت نے جمعہ کے دن کو بنایا ہے. اللہ نے منحوس دن کو ہی نہیں بنایا, فضیلتوں والے بنائے ہیں, مہینے بنائے ہیں فضیلتوں والے, دن بنائے ہیں, اللہ نے رات بنائے ہیں کہ شب قدر یہ تمام راتوں سے افضل ہے, شب برات یہ تمام راتوں سے افضل ہے, عیدین کی رات یہ راتوں سے افضل ہے, عام راتوں سے افضل ہے. لیکن کسی دن منحوسی کا اللہ رب العزت نے تذکرہ نہیں فرمایا ہے.
سورہ اللہ رب العزت نے سورہ آفات کے اندر ایک عذاب کا تذکرہ فرمایا اور وہاں پر اللہ نے فرمایا کہ انا ارسلنا علیہم ریحاً صرصرا فی ایام فی یوم نحس مستمرا، کہ اللہ نے یہاں پہ تذکرہ فرمایا کہ اللہ نے قوم عاد کے اوپر جو بالکل سرکشی کے اندر اللہ کے رب العزت کی وحدانیت کے انکار کے اندر بہت زیادہ بڑھ چکی تھی، تو اللہ نے قوم کے اوپر سات راتیں اور آٹھ دن مسلسل اللہ رب العزت نے ایک ہوا کو جاری فرمایا، اور اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ یہ دن قوم عاد کے لیے بالکل منحوس دن ہے کہ اس دن اللہ کا عذاب قوم کے اوپر نازل ہوا۔ پھر اسی وقت میں اللہ نے تذکرہ فرمایا، اس کی تفسیر میں بیان القرآن میں حکیم الامت نے یہ بات لکھی ہے کہ اللہ نے اس عذاب کو منحوس اس لیے فرمایا ہے کہ اللہ نے اس عذاب کو عذاب برزخ سے ملا دیا ہے، یعنی قیامت کے عذاب سے ملا دیا ہے۔ قوم عاد کے اوپر جو اللہ نے عذاب کو نازل فرمایا، عام طور پر اللہ جب بھی کسی پوری دنیا کے اندر کوئی عذاب نازل فرماتا ہے، چاہے وہ زلزلے کی صورت میں ہو، چاہے وہ سونامی کی صورت میں ہو، چاہے وہ بارش کی صورت میں ہو، تو اللہ اس عذاب کو نازل فرماتا ہے۔ جتنے وقت تک وہ عذاب رہتا ہے بس اسی وقت تک رہتا ہے، بعد میں وہ عذاب ختم ہو جاتا ہے، اللہ اس کو باقی نہیں رکھتا۔ لیکن قوم عاد کے اوپر اللہ نے جو عذاب کو نازل فرمایا، جو ہوا سات دن تک، سات راتوں تک اور آٹھ دن تک چلتی رہی، جہاں اللہ نے بڑی تفصیل سے سورہ آقا میں اس کا تذکرہ فرمایا، تو اللہ نے وہ عذاب کو باقی رکھا، ختم نہیں کیا۔ اس قوم پر اللہ نے جب مردہ ہو گئے، زمین کے اندر دفن ہو گئے، لیکن اللہ نے ان کے اس عذاب کو منقطع نہیں کیا، قیامت قائم ہونے تک اللہ نے ان عذاب کو مبتلا کر دیا کہ وہ مردہ ہوتے ہیں، پھر زندہ ہوتے ہیں، ہوا چلتی ہے، پھر آپس میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں، ٹکر کھاتے ہیں، لہو لہان ہوتے ہیں، خونا خون ہو جاتے ہیں، پھر مر جاتے ہیں، پھر اللہ نے زندہ کرتا ہے، پھر یہی عذاب ان کو جو ہے مسلط کرتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ یوم برزخ تک، یعنی قیامت کے دن تک اللہ نے ان کے اوپر اس عذاب کو مسلط کر دیا، تو اللہ نے ان کے اعتبار سے قرآن کریم میں اس کا تذکرہ فرمایا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک کتاب منبیحات، جو مفسر قرآن حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفاسیر پر مبتلا ہے، ایک شخص حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور آنے کے بعد پوچھا، حضرت ابن عباس سے تین سوال پوچھے اور فرمایا کہ دنوں میں سب سے افضل دن کون سا، پہلا سوال اس نے کیا، اور دوسرا یہ کیا کہ مہینوں میں سب سے افضل مہینہ کون سا ہے، اور عمل میں سب سے بہترین عمل کون سا ہے۔ یہ تین سوال اس شخص نے حضرت ابن عباس جو مفسر قرآن ترجمان القرآن دن سے ایک سوال کیا، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ دنوں میں سب سے افضل دن جمعہ کا دن ہوتا ہے، اور مہینوں میں سب سے افضل مہینہ رمضان مبارک کا مہینہ ہوتا ہے، اور پھر فرمایا آگے کہ عمل میں سب سے بہترین عمل پانچوں نمازوں کو اس کے وقت پر با جماعت ادا کرنا، یہ سب سے بہترین عمل ہوتا ہے۔ وہ شخص کچھ دن تک ان باتوں کو ذہن میں رکھتا گیا، پھر ایک دن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور جانے کے بعد اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ میں نے ابن عباس سے یہ بات پوچھی تھی اور انہوں نے اس کا یہ جواب دیا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر تم مشرق و مغرب کے تمام علماء و فقہاء و محدثین سے یہ سوال پوچھتے تو تمام کے تمام لوگ یہی جواب دیتے، اور ابن عباس نے بالکل یہی صحیح جواب دیا، لیکن یاد رکھو میں کہتا ہوں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، لیکن یاد رکھو میں کہتا ہوں کہ عمل میں سب سے بہترین عمل انسان کا وہ ہے کہ انسان عمل کرے اسی وقت، اور اسی وقت اللہ رب العزت اس عمل کو قبول کر لے، یہ سب سے بہترین عمل ہے۔ یعنی انسان کوئی عمل کرتا ہے اور وہ عمل اللہ کے نزدیک قابل قبول ہو جاتا ہے تو فرمایا کہ بہترین عمل ہے، ورنہ انسان اپنی زندگی میں کتنے عمل کرتا ہے اور پتہ نہیں اللہ کون سے عمل کو قبول کرتا ہے اور کون سے عمل کو قبول نہیں کرتا ہے۔ تو حضرت علی نے فرمایا کہ عمل میں سب سے بہترین عمل وہ ہے کہ انسان ادھر عمل کرے اور ادھر اللہ رب العزت قبول کر لے، یہ اس کے لیے بہترین عمل ہے۔ اور پھر فرمایا کہ مہینوں میں سب سے بہترین عمل وہ ہے کہ جس کے اس مہینے میں انسان کو اللہ رب العزت سے توبہ و استغفار کی توفیق مل جائے، وہ اللہ کے سامنے اپنے گناہوں سے توبہ کر لے، وہ اللہ کے سامنے اپنے گناہوں سے استغفار کر لے۔ اور دنوں میں سب سے افضل دن
حضرت علی نے فرمایا کہ وہ ہے کہ جب اس کو وفات آئے, جب اس انسان کا انتقال ہو تو اس کے دل میں کچھ نہ کچھ ایمان کی کرن ہو, ایمان کی چبن ہو, کچھ نہ کچھ اس کے دل میں ایمان ہو, یعنی حالت ایمان کے اندر وہ مر رہا ہو. ہر ایک ایمان والا اگر ایمان کے الگ میں زندگی زندہ ہوا ہو اور کلمے والے گھر میں وہ پڑا ہوا ہو تو اس کی کامیابی کا دار و مدار نہیں ہے. جب وہ مر رہا ہو اس وقت اگر اس کے پاس ایمان موجود ہے تو فرمایا کہ وہ دن سب سے بہترین دن اس شخص کے حصے میں. ورنہ اللہ کے نبی کی حدیث سے قرب قیامت کے دور میں ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ انسان جب صبح کرے گا تو مسلمان ہونے کی حالت میں صبح کرے گا, اور جب شام میں سوئے گا تو اس کا ایمان اس سے رخصت ہو چکا ہوں گا اور کافر ہونے کی حالت میں وہ رات کو کرے گا. بہت سے لوگ ایسے ہوں گے کہ رات جو ہے ایمان کی حالت میں کریں گے لیکن صبح ہونے سے پہلے پہلے جو ایمان سے خارج ہو جائیں گے اور کفاروں کے اندر ان کا شمار ہو جائیں گے. حضرت علی نے فرمایا کہ انسان کے لیے سب سے بہترین دن وہ ہے جب یہ دنیا سے رخصت ہو رہا ہو تو ایمان اس کے اندر موجود ہو, اس کے لیے سب سے بہترین عمل ہے. جنبر اللہ رب العزت نے اسلام کے اندر منحوس دن کو ہی نہیں بنایا, اللہ نے بہترین دن بنائے ہیں. اس لیے جب محرم الحرام کا دن آتا ہے تو لوگ اس کے اندر شادی بیاہ نہیں کرتے ہیں, لوگ اس کے اندر اپنی تجارت کا آغاز نہیں کرتے ہیں, لوگ اس کے اندر اپنی دکان و مکان کا افتتاح نہیں کرتے ہیں, لوگ تجارتی سفر نہیں کرتے ہیں, اس کو منحوس سمجھتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ منحوسیت کا عقیدہ رکھنا کسی دن کے اعتبار سے, کسی جگہ کے اعتبار سے, کسی شخصیت کے اعتبار سے, فرمایا کہ اسلام کے اندر منحوس ہے. ہمیں بہت سے لوگوں کے عقیدے ہوتے ہیں اگر وہ راستے سے گزرتے ہیں کوئی بلی سامنے سے گزر جاتی ہے تو سمجھتے کہ ابھی منحوسیت کی علامت ہے, اگر کوا مکان پر آگے بیٹھ جاتا ہے تو سمجھتے کہ کوئی جو ہے مہمان آنے والا ہے, اگر کھاتے ہوئے کھچکا لگ جاتا ہے تو سمجھتے کہ کوئی ہم کو یاد کر رہا ہے, یا ایسے کئی. اور یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم گھر کے اندر شام میں جھاڑو مارے تو یہ منحوسیت کی علامت ہے, ہمیں سمجھتے ہیں کہ اگر رات میں ناخن کو کاٹے تو منحوسیت کی علامت ہے. ایسے ہزاروں مسائل امت کے اندر ایسے ہیں جس کے اندر کوئی منحوسیت نہیں ہے لیکن انسان سمجھتا ہے کہ منحوسیت کی علامت ہے. یاد رکھیے کہ تمام کے تمام اعمال منحوسیت کے اعمال نہیں ہے, اور یاد رکھیے خاص کر محرم الحرام کا تعلق تو منحوسیت سے ہے ہی نہیں, بلکہ اللہ نے جس طرح رمضان کی نسبت اپنی طرف فرمائی ہے اسی طرح فرمایا ہے کہ محرم الحرام یہ بھی شہر اللہ, یعنی محرم کا مہینہ یہ اللہ کا مہینہ ہوتا ہے. حضرت آدم سے لے کر اللہ کے نبی تک اور اب تک اللہ نے محرم الحرام کو بڑی تعظیموں سے نوازا ہے. یاد رکھیے کہ جس وقت بہت سے واقعات کو اور بہت سے لوگوں کی توباؤں کو اللہ رب العزت نے محرم الحرام کے دن یعنی 10 محرم الحرام میں اللہ نے قبول فرمائے ہیں. جب اللہ حضرت آدم کو اللہ کے نبی اللہ رب العزت نے پیدا فرمایا اور پیدا فرمانے کے بعد آپ کو فرمایا کہ آپ اس درخت کے یعنی شجر ممنوعہ کے قریب نہ جائیے, حضرت آدم قریب گئے اور اس کے بعد اللہ نے جنت سے اتار دیا. حضرت آدم نے کئی سالوں تک اللہ رب العزت کے سامنے دعا کی کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. حضرت آدم دعا کرتے تھے اللہ سے کہ اللہ بے شک ہم دونوں نے اپنے آپ پر بڑا ظلم کیا ہے, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا, اگر آپ ہماری مغفرت نہ کرے وترحمنا اور ہم دونوں کے اوپر رحم نہ کرے لنكونن من الخاسرین, ہم بڑے نقصان اٹھانے والوں میں یعنی جہنمیوں میں ہمارا شمار ہوگا, اس لیے آپ ہماری مغفرت کیجیے. حضرت آدم یہ دعا کرتے رہتے تھے, ایک دن اللہ نے ان کی دعا کو قبول فرمایا, اور جس دن اللہ نے ان کی دعا کو قبول فرمایا تفسیر ابن کثیر کے اندر حضرت زکریا رحمت اللہ علیہ نے شمائل ترمذی کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ جس دن اللہ نے ان کی توبہ کو قبول فرمایا تو یوم عاشورہ کا یعنی 10 محرم الحرام کا دن تھا. حضرت آدم کی اللہ رب العزت نے توبہ کو قبول فرمایا, ان کے اس لغزش کو اس خطا کو اللہ نے معاف فرمایا. پھر حضرت نوح علیہ السلام کا زمانہ آیا اور جب اللہ رب العزت نے ان کے اوپر پانی کے عذاب کو نازل فرمایا تو 10 رجب المرجب کو یعنی رجب کا مہینہ جو 10 رجب تھی اللہ نے قوم نوح کے اوپر پانی کے عذاب کو نازل فرمایا اور 6 مہینے تک اللہ رب العزت نے ان کو اس عذاب کے اندر مبتلا کیا, یعنی پورے روئے زمین کے اوپر اللہ نے پانی ہی رکھا
حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک کشتی کو تیار کر رکھا تھا, اس میں تمام ایمان والے شامل تھے. اس وقت اللہ رب العزت نے حضرت نوح علیہ السلام کو کہا کہ آپ کو اور جو لوگ آپ کے ساتھ میں ہیں ان کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے ان کو اس عذاب سے بچایا. اور جب 6 مہینے مسلسل اس عذاب کے اندر گزر گئے, حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی میں گزار دیے, تو 10 محرم الحرام کا دن آیا. 6 رجب 10 رجب کے بعد جب 10 محرم الحرام کو 6 مہینے مکمل ہو گئے, تو اللہ رب العزت نے 10 محرم الحرام کو کشتی کو جو ہے جودی پہاڑ کے اوپر رکایا, حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو اس عذاب سے نجات دی. حضرت نوح علیہ السلام اور ان کی قوم پر جو عذاب آیا تھا, جس دن اللہ نے یہ عذاب کو ختم فرمایا, وہ 10 محرم الحرام کا دن تھا. اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تو 10 محرم کی بڑی نسبت ہے. اللہ نے 10 محرم الحرامی کے دن حضرت ابراہیم کو پیدا فرمایا. 10 محرم الحرامی کے دن اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم کو نبوت عطا فرمائی, اور اسی یوم عاشورا کے دن حضرت ابراہیم کو اللہ رب العزت نے خلیل اللہ یعنی اللہ کے خلیل کے لقب سے نوازا. اور جب نمرود نے حضرت ابراہیم کو آگ کے اندر پھینک دیا اور بالکل 40 دن تک حضرت ابراہیم اسی آگ کے اندر رہے, جب 40 دن کے بعد اللہ رب العزت نے اس آگ سے نکالا, اس کا تذکرہ اللہ نے بارے بارے میں فرمایا کہ قلنا یا نار کونی بردن وسلاما علی ابراہیم, کہ ہم نے کہا کہ آج تو حضرت ابراہیم پر سلامتی والی ہو جا. جس دن اللہ نے اس آگ سے حضرت ابراہیم کو نکالا, وہ 10 محرم الحرامی کا دن تھا کہ اللہ نے اس آگ سے نکالا. حضرت موسیٰ کو اور بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم و ستم سے جس دن اللہ نے نجات دی, جس میں کئی روایتیں بھی جو اللہ کے نبی سے منقول ہے, اللہ رب العزت نے سورہ یونس کے اندر اس کا بڑا تفصیلی واقعہ ذکر فرمایا. کہتے فرعون کو اللہ نے جو غرق کیا اور بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے نجات دی, تو فرمایا کہ وہ 10 محرم الحرامی کا دن تھا. اور جب حضرت یونس کو مچھلی نے نگل لیا اور وہاں یہ دعا کرتے رہے وہ مچھلی کے پیٹ میں کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, کہ بے شک اے اللہ تو ہی معبود ہے, تیرے علاوہ کوئی رب نہیں ہے, لا الہ الا انت سبحانک اور آپ کی ذات بڑی پاک ہے برکتوں والی ہے. سبحانک انی کنت من الظالمین, اور بے شک میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے, آپ مجھے اس کی نجات عطا فرمائی ہے. اللہ نے ان کی دعا قبول کی اور قرآن کریم میں ذکر کیا فَنَبَذْنَاهُ بِالْعَرَاءِ وَهُوَ سَقِيمٌ, کہ اللہ رب العزت نے انہیں جو ہے مچھلی کے پیٹ سے نکالا, اس حال میں تو بالکل بیماری کے حالت میں تھے, جس طرح کہ انسان کو کئی دنوں کے اندر برف میں رکھ دیا جائے تو اس کا کی چمڑی بالکل جو ملائم ہو جاتی ہے اور ہاتھ لگائے تو ہاتھ کو لگ جاتی ہے. ایسی حالت میں اللہ نے حضرت یونس کو مچھلی کے پیر سے نکالا. اللہ نے قرآن کریم میں اس کا تذکرہ کیا فَنَبَذْنَاهُ بِالْعَرَاءِ وَهُوَ سَقِيمٌ. سقیم کہتے ہیں ایسی بیماری کو کہ جس سے انسان کی چمڑی بالکل لاغر ہو گئی ہو, کمزور ہو گئی ہو, ایسی حالت میں اللہ نے اتارا. تو فرمایا کہ جس دن مچھلی کے پیٹ سے حضرت یونس کو نکالا تو فرمایا وہ 10 محرم الحرامی کا دن تھا. اور بہت سے واقعات ہیں, حضرت عیسیٰ کو اللہ رب العزت نے آسمان پر زندہ اٹھایا, اور تو 10 محرم الحرامی کے دن اللہ نے آسمان پر اٹھایا. اور یاد رکھیے ہم ایمان والے ہیں اور مسلمان کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے. فتنوں کے دور میں بہت سے لوگ عیسائیت کی دعوت دیتے ہیں یا مسیحیت کی دعوت دیتے ہیں, یاد رکھیے کہ ہم مسلمانوں کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے یہ عقیدہ رکھنا ضروری ہے کہ اللہ رب العزت نے حضرت عیسیٰ کو نہ موت دی ہے اور نہ ہی وہ سولی پر چڑھائے گئے ہیں جیسا کہ عیسائیوں کا عقیدہ ہوتا ہے, بلکہ اللہ رب العزت نے انہیں آسمان کے اوپر زندہ اٹھایا. یہ مسلمان کا عقیدہ ہونا چاہیے. اللہ نے 6 پارے کے 2 رکوع میں تفصیل سے اس کا تذکرہ فرمایا اور فرمایا کہ وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَٰكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ, وَمَا قَتَلُوهُ کہ حضرت عیسیٰ کو نہ قتل کیا گیا, وَمَا صَلَبُوهُ اور نہ ہی ان کو سولی دی گئی ہے, وَلَٰكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ بلکہ یہودیوں کے اوپر یہ بالکل ان کو مشابہت کے اندر اور تزلزل میں ڈال دیا گیا ہے کہ ہم نے حضرت عیسیٰ کو سولی چڑھائی یا کسی اور کو چڑھائی ہے. اور آگے اللہ نے فرمایا نہ انہیں یہ چیزیں سے نہ انہیں قتل کیا گیا نہ سولی دی گئی, بلکہ کیا ہوا آگے اللہ نے فرمایا بل رفعہ اللہ الیہ, کہ بلکہ اللہ نے اس کو ان کو آسمان کے اوپر اٹھا لیا. اور جب بالکل قرب قیامت کے قریب
جب قیامت بالکل قریب ہوگی اللہ کے دمشق کے مسجد پر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نازل کریں گا, 40 سال تک وہ اسلامی حکومت کو نافذ کریں گے, اور اس کے بعد اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جوار میں جا کر یعنی آپ کے بازو میں جا کر مدفون ہو. یہ مسلمان کا عقیدہ ہونا چاہیے. اگر کوئی مسلمان یہ عقیدہ نہیں رکھتا ہے حضرت عیسیٰ تو اللہ نے اوپر زندہ اٹھا لیا ہے اور وہ دوبارہ نازل ہوں گے, وہ کافر ہے, نہ اللہ اس کی نماز کو قبول کرتا ہے نہ روزے کو قبول کرتا ہے. اس لیے ہر مسلمان کا یقینا رہنا چاہیے, نہ عیسائیوں کے طرح یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ ان کو سولی دی گئی ہے, نہ یہودیوں کے طرح یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ انہیں قتل کر دیا گیا ہے, بلکہ اللہ نے قرآن کریم میں ذکر فرمایا کہ حضرت عیسیٰ سے کے تعلق سے مسلمان کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ اللہ نے انہیں آسمان پر زندہ اٹھایا اور پھر میں قیامت پر اللہ نے دوبارہ نازل فرمائیں گا. الغرض حضرت عیسیٰ کو جو اللہ نے اٹھایا یہ 10 محرم الحرام کا دن تھا, اور سب سے پہلے جب خانہ کعبہ پر گلاب چڑھا گیا کالا, سب سے پہلے جب خانہ کعبہ پر ذکر سے غسل دیا گیا وہ 10 محرم الحرام کا دن تھا, اور آج بھی جب سال مکمل ہو جاتا ہے 10 یا 9 محرم الحرام کا دن ہوتا ہے تو اسی دن دوبارہ خانہ کعبہ کو آج بھی غسل دیا جاتا ہے. جب بھی 10 محرم کا دن ہوتا ہے خانہ کعبہ کے غلاف کو اتارا جاتا ہے, اس کو جو ہے عطر سے غسل دیا جاتا ہے, پھر عطر نئے کپڑے کو خانہ کعبہ کے اوپر رکھا جاتا ہے. تو آج بھی ہر 10 محرم الحرام کا عمل ہوتا ہے, اس لیے 10 محرم الحرام کا مہینہ 10 محرم الحرام کا دن بڑا عظمتوں والا دن ہوتا ہے. اس دن انسان کو توبہ و استغفار کرنا چاہیے. کیا عمل کرنا چاہیے 10 محرم کو؟ ہمیں بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو عمل نہیں کرنا چاہیے وہ عمل کرتے ہیں. اللہ نے فرمایا کہ یہ عمل نہیں کرنا چاہیے. 3 چیزیں اللہ اور اس کے رسول سے منقول ملتی ہے. ایک تو یہ عمل ملتا ہے کہ اس 10 محرم الحرام کے دن اللہ رب العزت نے بہت سے لوگوں کی توبہ کو قبول فرمایا, بلکہ نبیوں کی توبہ کو اللہ نے قبول فرمایا. تو انسان کو اس دن اللہ کے سامنے توبہ و استغفار کرنا چاہیے, اپنے گناہوں کی معافی مانگنا چاہیے. یہ سب سے پہلا عمل. اور دوسرا عمل اللہ کے نبی پر صلی اللہ علیہ وسلم کے امامت کا. فقط اللہ کے نبی نے فرمایا کہ افضل الصیام, کہ سب سے بہترین روزہ بعد رمضان, رمضان مبارک کے بعد شہر اللہ المحرم, یعنی محرم کے مہینے کا روزہ. اللہ جب تک کہ رمضان مبارک کے روزے فرض نہیں ہوئے تھے اس وقت تک 10 محرم الحرام کا روزہ رکھنا فرض تھا. تمام مسلمان 10 محرم الحرام کا روزہ رکھتے تھے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی رکھتے تھے. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی تو دیکھا یہود و نصارہ بھی 10 محرم کا روزہ رکھتے ہیں. اس وقت یہودیوں کو اللہ کے نبی نے بلایا اور بلانے کے بعد پوچھا کہ تم 10 محرم الحرام کا روزہ کیوں رکھتے ہو؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ 10 محرم کے دن حضرت موسیٰ اور بنی اسرائیل کو اللہ نے فرعون سے نجات دی. فرعون کو غرق کیا تھا اور بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ کو نجات دی تھی, تو اس کے شکرانے میں ہم 10 محرم الحرام کا روزہ رکھتے. جب یہ بات اللہ کے نبی نے سنی تو فرمایا کہ جتنا حضرت موسیٰ سے تم قریب ہو, یعنی تم یہودی ہو, جتنا تم قریب ہو اس سے کئی زیادہ ہم سے حضرت موسیٰ کی نسبت ملتی ہے. اور اللہ نے کئی جگہ قرآن کریم کے اندر حضرت موسیٰ کا تذکرہ فرمایا ہے. آج دیکھیے قرآن کریم پڑھتے رہیے, جتنی تفسیر سے جتنی زیادہ جگہ اللہ نے حضرت موسیٰ کے واقعے کا تذکرہ فرمایا ہے, اتنا اور کسی واقعے کا تذکرہ اللہ نے قرآن کریم کے اندر نہیں کیا. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ روزہ ہم ضرور رکھیں گے. رمضان کے روزے فرض ہو چکے تھے تو اللہ نے فرمایا کہ اب سے محرم کا روزہ فرض نہیں ہے بلکہ نفل روزہ ہے. تو انسان رکھے تو اسے ثواب ملے گا, نہ رکھے تو اسے گناہ نہیں ملے گا. رمضان کے روزے فرض ہو چکے ہیں. اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابہ تم بھی روزہ رکھا کرو, 10 یوم عاشورے کا, 10 محرم الحرام کا میں بھی رکھوں گا. چند سال تک تمام صحابہ نے روزہ رکھا, لیکن صحابہ کی نسبت ہو چکی تھی کہ جو کچھ اللہ کے نبی کہتے تھے اس کو سنتے تھے, اس پر عمل کرتے تھے. صحابہ نے فرمایا اللہ کے نبی یہودی بھی جو ہے 10 محرم الحرام کا روزہ رکھتے اور ہم بھی 10 محرم الحرام کا روزہ رکھتے, اس میں تو ہم میں یہودیوں کے اندر مشابہت ہو جائیں گے. ہم نے آپ کے زبان مبارک سے سنا ہے کہ من تشبہ بقوم فہو منہ, جو قوم کسی قوم کی مشابہت اختیار کرتی ہے, مسلمان ہو کر کسی اور مذہب کی مشابہت کو اختیار کرتی ہے وہ اسی میں سے ہو جاتا ہے. تو ہماری اور ان کی مشابہت ایک ہو جا رہی ہے, ہم کیا کریں؟ صحابہ کو اللہ کے نبی کے سوال پر
اللہ کے نبی کو صحابہ کے سوال پر بڑا تعجب ہوا, اور کیسے وہ اللہ کے نبی کے رنگ میں رنگ گئے تھے, اللہ کے نبی کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور فرمایا کہ تمہارے اندر دین کتنا پیوست ہو چکا ہے. پھر فرمایا کہ دیکھو اس سال تو ہم نے بس محرم اور آرام پر روزہ رکھا ہے, لیکن اگر آئندہ سال میں زندہ رہوں گا تو ضرور میں 9 یا 11 محرم کا روزہ رکھوں گا. اور صحابہ سے فرمایا کہ صحابہ تم بھی جو ہے 10 محرم اور آرام کے ساتھ ایک اور روزے کو ملا لو, یا تو 9 محرم 9 اور 10 کا روزہ رکھ لو, یا 10 یا 11 کا روزہ رکھ لو. اور پھر فرمایا کہ جو کوئی شخص 10 محرم اور آرام کا روزہ رکھے گا اللہ اس کے ایک سال پچھلے گناہوں کو معاف فرما دے. یہ حضرت اللہ کے نبی نے فرمایا. اور پھر فرمایا کہ ایک روزہ تم پہلے ہی ملا لو, ایک روزہ تم بعد میں ملا لو. کہ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو نصیحت فرمائی. تلمن محرم الحرام کے اندر دوسرا عمل جو اللہ کے نبی سے منقول ہے وہ یہ ہے کہ ہم جو ہے محرم الحرام کے یعنی 10 یوم عاشورے کا روزہ رکھے, اور اس سے پہلے یا اس کے بعد ایک دن روزہ ہم ملا لے, تاکہ ہماری مشابہت یہودیوں کے ساتھ نہ ہو. یہ یاد رکھیے. اور دوسری بات, اس حدیث پاک میں اللہ کے نبی کی اس واقعے میں بڑی عبرت ہے کہ اللہ کے نبی اور صحابہ کا یہ عمل تھا کہ یہ عبادت کے اندر بھی یہودیوں کی مشابہت نہیں اختیار کرتے تھے, اور مسلمانوں کا یہ عمل آج ہے جو اپنے لباس میں, اپنے بچھانے میں, اپنے اوڑھنے میں, اپنے کھانے میں, اپنے شادی و بیاہ میں, ہر ایک میں یہودیوں کے انگریزی کی مشابہت اختیار کرتے ہو. اور اللہ کے نبی کا صحابہ کا یہ عمل تھا کہ عبادت کے اندر بھی یہودیوں کی مشابہت اختیار نہیں کرتے. تو ہمیں اپنے عمل کا جائزہ لینا چاہیے, ہم کس کس عمل کے اندر یہودیوں کی مشابہت اختیار کرتے ہیں, انگریزوں کی مشابہت اختیار کرتے ہیں, کفاروں کی مشابہت اختیار کرتے ہیں, اور صحابہ کا کیا عمل تھا کہ وہ عبادت کے اندر بھی یہودیوں کی مشابہت کو اختیار نہیں کرتے تھے. یہ ہمیں بڑی عبرت اور نصیحت ہے. دوسرا عمل محرم الحرام کے اندر خاص کر 10 محرم کا یہ عمل اللہ کے نبی سے منقول ہے. تیسرا عمل اللہ کے نبی سے منقول ہے. ابن ماجہ کی روایت ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر کوئی انسان 10 محرم الحرام کے دن اپنے اہل و عیال کو دسترخوان کو وسیع کرتا ہے, یعنی جو ہے ان کے دسترخوان کو روز کے اعتبار سے بڑھا دیتا ہے اور کچھ نہ کچھ ان کی نعمتوں میں اضافہ کر دیتا ہے, انہیں 10 محرم کو کچھ اچھا کھلا دیتا ہے روز کے اعتبار سے, تو اللہ اس کی برکت سے سال بھر اس کی رزق کے اندر برکت رکھتے. یہ تیسرا عمل اللہ کے نبی سے منقول ہے. یاد رکھیے, یہ 3 عمل سے ہے. ایک تو 10 محرم الحرام کے دن آپ اپنے گھر کے دسترخوان کو وسیع کیجئے, اس دن روزہ رکھیے, اور اس دن اللہ کے سامنے توبہ و استغفار کیجئے. اس حدیث کی بنا پر بہت سے لوگوں نے یہ عمل اختیار کیا ہے. جب دن کا موسم ہوتا ہے وہ جو ہے کھانے کی محفل لگاتے ہیں یا شربتوں کی محفل لگاتے ہیں, اور ان کے عقیدے بڑے عجیب ہوتے ہیں. کھانے کی محفل اس لیے لگاتے ہیں کہ اس دن جو ہے کھانا کھلانے کا ثواب ہے, لیکن یاد رکھیے کہ 2 حدیثیں, ایک تو روزہ رکھنے کا حکم بھی ہے اور دوسرا دسترخوان وسیع کرنے کا بھی حکم ہے. تو اللہ کے نبی کا یہ عمل ہے کہ دن میں روزہ رکھیے, اگر افطار کا وقت آ جائے اپنے گھر کے دسترخوان کو وسیع کیجیے, نہ کہ محلے کے دسترخوان کو وسیع کیجیے. اللہ کے نبی کا حکم ہے کہ آپ اپنے گھر کے دسترخوان کو وسیع کیجیے, محلے کے دسترخوان کو وسیع کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ اپنے رشتے داروں کو کھلائیے, اپنے گھر والوں کو کھلائیے. اور دن کے اندر جو لوگ روزہ رکھتے ہیں ان کے سامنے دسترخوان بھی چاہیے, یہ عمل بدعت ہے. اور جو عمل سنت ہے اس کو سنت کے مطابق کیجیے. بہت سے لوگ شربت پلاتے ہیں, ان کا یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ حضرت امام حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ اور ان کے اہل خانہ کو اس دن پانی کے لیے ترسایا گیا ہے, اس لیے جو ہم جو لوگوں کو سیراب کرتے ہیں. یاد رکھیے, اگر انسان کو کرنا ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کے لیے یا کسی اور کے لیے, تو ان کے لیے وہ سارے ثواب کرے, ان کے لیے جو درود و سلام پڑھ کر بخشے, ان کے لیے جو قرآن کریم کی تلاوت پڑھ کر بخشے, یہ عمل سے بھی اجر و ثواب نہیں ملنے والا ہے. کیا کسی روزے دار کو کسی شربت پلانے کی دعوت دے, وہ اس سے ہم کو جو اجر و ثواب نہیں ملنے والا ہے. تو ان بدعات سے بچے. اور جو 3 عمل اس دن کے اندر اللہ کے نبی سے منقول ہے جس کا آپ کے سامنے ذکر کیا گیا ہے, ان عمل کرنے کی کوشش کرے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت 10 محرم کی تمام برکتوں سے ہم سب کو جو نواز دے, اور تمام منکرات و بدعات سے ہم سب کو بچائے, اور جو عمل اللہ اس کے نبی سے منقول ہے اس کے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.